وعلیکم جی، آج کی ویڈیو کا ٹاپک ہے کہ کافی زیادہ نیو فینسر جو ہیں وہ برڈ لے کے آتے ہیں. مثال کے طور پر کاکٹل لے کے آئے، کاٹھا لے کے آئے، را لے کے آئے. اگر تو وہ پہلے کیپٹیو ہے، مطلب ہاتھ پہ بیٹھتے ہیں، پھر تو ٹھیک ہے. اگر نہیں بھی بیٹھتے تو ہر نیو فینسر کی کوشش ہوتی ہے کہ ہمارا برڈ جو ہے وہ ہمارے ہاتھ سے دانہ کھائے اور ہمارے ساتھ مانوس ہو. بھائی بات ایسی ہے کہ اگر آپ نے برڈ کی بریڈ لینی ہے وہ بالکل ایک کرائٹیریا علیحدہ ہے. اگر آپ نے اس کو کیپٹیوٹی میں رکھنا ہے وہ بالکل کرائٹیریا علیحدہ ہے. پھر اس کے جو ہے بات چلی جاتی ہے دانے پہ، ڈائٹ پہ کہ آپ کیا دے رہے ہیں. ٹھیک ہے، یہ سب سے مین مدعا ہے ڈائٹ والا، یہ آپ نے یاد رکھنی ہے. سب سے پہلے میرا آپ کو مشورہ ہے، اگر آپ کوئی بھی برڈ لے کے آئے ہیں، آپ اس کو اگر سروائیو کر پائے کم از کم سردیاں اور ایک گرمیاں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے پاس وہ جو برڈ ہے وہ ایزیلی ایڈجسٹ ہو جائے گا. بے شک آپ نے اس کو اپنی کیپٹیوٹی میں رکھنا ہے، آپ نے مانوس کرنا ہے، آپ نے اس سے بریڈ لینی ہے، خواہ کسی بھی قسم کا آپ نے اس کو ایڈجسٹ کرنا ہے، وہ 1 سال میں ہو جائے گا. لیکن ہوگا کیسے کہ سب سے پہلے اس کو جو ہے آپ نے اچھی ڈائٹ پرووائڈ کرنی ہے. اگر آپ، یہ پہلا سٹیپ ہے، اگر آپ اس کے دانے کا، پانی کا خیال نہیں رکھتے، آپ اس کو صحیح طریقے سے نہیں کرتے، انالائز نہیں کرتے کہ یار یہ کھا رہا ہے، یہ پی رہا ہے، اس کی پسندیدہ چیز کون سی ہے، اس کی ایکٹیویٹی کیا ہے، تو بالکل بھی آپ برڈ نہیں رکھ پاتے. برڈ جو ہے وہ پیچھے چلا جانا شروع ہو جاتا ہے. اسی لیے نیو فینسر کو میری ہمبلی ریکویسٹ یہ ہے کہ اگر آپ برڈ کو سروائیو کرنا سیکھ لیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ برڈ رکھنے میں کامیاب ہو جائیں گے، اور آپ جو بھی برڈ لے کے آئیں گے وہ آپ کے پاس صحت مند بھی رہے گا اور آپ کے پاس بریڈ بھی کرے گا. تو یہ تھا جی آج کا ٹاپک. اگر آپ کو یہ ٹاپک پسند آیا ہو، کیپ سپورٹنگ جی امیر حمزہ. لائک، شیئر اور سبسکرائب کریے گا. کمنٹ باکس میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.